तमिल नाडु में अदाकार विजय की सियासी इनिंग्स का आगाज हुआ। अदाकारा त्रिशा कृष्णन ने तमिल सिनेमा के सुपरस्टार सी जोसेफ विजय की सियासी जमात टीवीके के हवाले से मुनक्किद एक पुरवखार तकरीब में शिरकत की। तमिलनाडु असेंबली इंतखाबात में तमिल सिनेमा के सुपरस्टार सी जोसेफ विजय की सियासी जमात टीवीके ने शानदार कामयाबी हासिल की है। आज चेन्नई में एक हलफ बर्दारी तकरीब मुनक्किद हुई। चेन्नई के मशहूर जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में मुनक्किद हलफ बर्दारी तकरीब में अदाकारा त्रिशा ने शिरकत की। वो मीडिया और मद्दाहों की तवज्जो का मरकज बनी रही। आपको बता दें कि त्रिशा कृष्णन ने विजय और कामयाबी हासिल करने वाले दीगर उम्मीदवारों को मुबारकबाद पेश की। आपको ये भी याद दिला दें कि त्रिशा कृष्णन विजय की करीबी दोस्त समझी जाती हैं। त्रिशा की तकरीब में शिरकत की तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं और मद्दाहों की जानिब से उनके इस इक़दाम को सराहा जा रहा है। बीआरएसपी कायदी ने डीजीपी के दफ्तर का घेराव करते हुए मरकजी वजीर बंडी संजय के बेटे भगीरथ की गिरफ्तारी का मुतालबा किया है। जरा ने बताया कि बीआरएसपी की तलबा तंजीम के कायदीन और कारकुनान ने आज रियासत के डीजीपी दफ्तर का मुहासरा करने की कोशिश की। मुजाहिरीन मरकजी वजीर बंडी संजय कुमार के बेटे बंडी भगीरथ की फौरन गिरफ्तारी का मुतालबा कर रहे थे। एहतजाजियों का इल्जाम है कि बंडी भगीरथ मुख्तलिफ तनाज़ात और मुबैना तौर पर गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस है, लेकिन पुलिस सियासी असर व रसूख के बाद उनके खिलाफ कार्रवाई करने से कतरा रही है। एहतजाजी मुजाहरे के दौरान कारकुनान ने हुकूमत और पुलिस के खिलाफ सख्त नारेबाजी की और बंडी भगीरथ को कानून के कटहरे में लाने और उनके खिलाफ दर्ज मुकदमात पर फौरन कार्रवाई करने का मुतालबा किया। पुलिस से भी ये मांग की गई कि वो सियासी दबाव में आए बगैर शफाफ तरीके से तहकीकात मुकम्मल करे। बीआरएसपी के कायदीन का कहना था कि कानून सबके लिए यकसा होना चाहिए, चाहे वो किसी मरकजी वजीर का बेटा ही क्यों न हो। डीजीपी ऑफिस वाक़या लकड़ी का पुल के करीब सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। जब बीआरएसपी के कारकुनान ने रुकावटें तोड़कर दफ्तर के अंदर दाखिल होने की कोशिश की तो पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान शदीद धक्कम पेल हुई और पुलिस ने सूरत हाल पर काबू पाने के लिए कई कायदीन को हिरासत में ले लिया। संगारेड्डी जिले के पट्टनचेरू में एक होटल में गैस सिलेंडर फटने से खतरनाक आग लग गई। लाखों रुपए का सामान जलकर खाकस्तर हो गया। जरा ने बताया कि संगारेड्डी जिले के पट्टनचेरू टाउन में आज उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब एक होटल में गैस सिलेंडर जोरदार धमाके के साथ फट पड़ा। हादसे के नतीजे में होटल में शदीद आग भड़क उठी, जिसने देखते ही देखते पूरी इमारत को अपनी लपेट में ले लिया। होटल के बावर्ची खाने में मौजूद गैस सिलेंडर अचानक फटा और उसकी आवाज़ दूर तक सुनी गई। बताया जाता है धमाका इस कदर शदीद था कि होटल का तमाम कीमती फर्नीचर और साजो सामान मुकम्मल तौर पर जलकर खाकस्तर हो गए। इमारत के ढांचे को भी जुज़वी नुकसान पहुंचा। धमाके की आवाज़ और आग के बुलंद शोलों के बाद आसपास के मकीनों और राहगीरों में शदीद खौफ व हरास फैल गया। वाक़े की इत्तला मिलते ही महकमा फायर सर्विस के एहलकार फौरी तौर पर वहां पहुंचे और उन्होंने सख्त जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पा लिया। मुकामी पुलिस ने भी जाए वक़ूफ़ पर पहुंचकर सूरत हाल का जायजा लेकर मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस हुकाम का कहना है कि हादसे की असल वजह और सिलेंडर फटने की वजह का पता लगाने के लिए तहकीकात शुरू कर दी गई है। इब्तदाई तौर पर उसे एक हादसा करार दिया जा रहा है, ताहम होटल में हिफाजती इंतजामात का फुकदान पाया गया। खुशकिस्मती से आग लगने के वक्त होटल में ज़्यादा भीड़ नहीं थी और इसी वजह से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। हैदराबाद से आज़मीर हज की 14वीं परवाज़ की रवानगी अमल में आई। अब तक 6020 हुज्जाज सऊदी अरब पहुंच गए। तेलंगाना स्टेट हज कमेटी के ज़ेर एहतमाम हज 2026 के मुक़द्दस सफ़र का सिलसिला जारी है। आज हैदराबाद एम्बारक्शन पॉइंट से 14वीं परवाज़ के जरिए 430 आज़मीर हज सऊदी अरब के लिए रवाना हुए। इस परवाज़ की रवानगी के साथ ही हैदराबाद से अब तक रवाना होने वाले हुज्जाज की कुल तादाद 6020 हो गई है। आपको बता दें कि इस मौके पर हज हाउस नामपल्ली में एक तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें अमीर मिल्लत शरिया तेलंगाना व आंध्र प्रदेश व अमीर तबलीगी जमात मौलाना शाह जमाल उर रहमान और
ناظم اعلیٰ مدرسہ امداد العلوم مولانا احمد عبید الرحمان اطہر قاسمی، تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کے چیئرمین سید غلام افضل بیابانی خسرو پاشا اور دیگر موجود تھے۔ معزز مہمانان نے عازمین کی بس کو ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ دریں اثنا عازمین سے خطاب کرتے ہوئے ان سے ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعاؤں کی درخواست کی گئی۔ شہر حیدرآباد کے علاقے گچی بولی میں ایک مرسیڈیز بینز کار میں اچانک آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا۔ کار ڈرائیور حادثے میں محفوظ رہا۔ شہر کے آئی ٹی ہب کہلائے جانے والے علاقے گچی بولی میں ایک مرسیڈیز بینز کار میں اچانک آگ لگ گئی۔ یہ واقعہ کوتاگوڑا کے قریب پیش آیا، جس کے نتیجے میں سڑک پر موجود دیگر مسافرین اور راہگیروں میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا۔ پولیس نے بتایا کہ کار بنجارہ ہلز سے ویسیلا میڈوز جا رہی تھی۔ سفر کے دوران جب کار کوتاگوڑا میں SLNT کے قریب پہنچی تو ڈرائیور نے گاڑی کے انجن سے دھواں نکلتا ہوا دیکھا۔ دھواں دیکھتے ہی ڈرائیور نے فوری طور پر گاڑی سڑک کنارے روکی اور باہر نکل گیا۔ ڈرائیور کے باہر نکلنے کے چند ہی لمحوں بعد پوری گاڑی آگ کی لپیٹ میں آ گئی۔ پولیس کا کہنا تھا کہ اگر ڈرائیور چند سیکنڈ کی بھی تاخیر کرتا تو جانی نقصان ہو سکتا تھا۔ کار میں آگ لگنے کے کئی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہے ہیں۔ اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی گچی بولی پولیس اور آتش پرو عملے نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پایا۔ مصروف سڑک پر گاڑی میں آگ لگنے کی وجہ سے ٹریفک کی روانی کچھ دیر کے لیے متاثر ہوئی، جسے پولیس نے بعد میں بحال کرا دیا۔ ابتدائی تحقیقات سے یہ پتہ چلا ہے کہ گاڑی میں آگ شارٹ سرکٹ یا انجن میں فنی خرابی کی وجہ سے لگی ہوگی۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کیا ہے۔ مرکزی وزیر بنڈی سنجے کمار کے بیٹے بھگیرتھ کی گرفتاری کا مطالبہ کرتے ہوئے خواتین نے پیٹ بشیر آباد پولیس اسٹیشن کا گھیراؤ کیا اور شدید نعرے بازی کی۔ مرکزی وزیر مملکت برائے داخلہ بنڈی سنجے کمار کے بیٹے بنڈی بھگیرتھ کی گرفتاری کا مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ آج خواتین کی ایک بڑی تعداد نے پیٹ بشیر آباد پولیس اسٹیشن پہنچ کر پولیس اسٹیشن کا محاصرہ کیا اور زبردست احتجاج درج کروایا۔ خواتین نے پولیس اسٹیشن کے سامنے دھرنا بھی دیا اور بنڈی بھگیرتھ کے خلاف فوراً قانونی کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا۔ خواتین کا الزام ہے کہ پولیس سیاسی دباؤ کی وجہ سے ملزم کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے اور ان کے خلاف درج شکایت پر کوئی ٹھوس قدم نہیں اٹھایا جا رہا ہے۔ خواتین نے مطالبہ کیا ہے کہ بنڈی بھگیرتھ کو فوری طور پر گرفتار کر کے جیل بھیجا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ عام آدمی کے لیے قانون الگ اور بااثر لوگوں کے لیے قانون الگ نہیں ہونا چاہیے۔ مظاہرین نے مانگ کی ہے کہ ایسے افراد کے خلاف سخت کارروائی کی جانی چاہیے جو معاشرے میں بگاڑ پیدا کر رہے ہیں۔ خواتین کے اچانک پولیس اسٹیشن کے پاس اکٹھا ہو جانے کی وجہ سے وہاں پر کچھ دیر کے لیے کشیدگی پیدا ہو گئی۔ پولیس اہلکاروں نے مظاہرین کو سمجھانے اور وہاں سے روانہ کرنے کی کوشش کی، لیکن خواتین سراپا احتجاج بنی رہی۔ خواتین نے یہ مطالبہ کیا کہ جب تک بنڈی بھگیرتھ کی گرفتاری کی یقین دہانی نہیں کرائی جاتی وہ احتجاج ختم نہیں کریں گی۔ حیدرآباد کا دورہ کر رہے وزیر اعظم نریندر مودی اور تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے درمیان تلنگانہ کے لیے فنڈز اور تلنگانہ کی ترقی کے معاملے پر دلچسپ بحث ہوئی۔ وزیر اعظم نریندر مودی حیدرآباد کے دورے پر ہیں۔ آج انہوں نے مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح انجام دیا ہے اور کئی منصوبے قوم کے نام وقف بھی کیے ہیں۔ ایک تقریب کے دوران وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے سابق وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کی تعریف کرتے ہوئے یہ یاد دلایا کہ جب نریندر مودی گجرات کے وزیر اعلیٰ تھے تب منموہن سنگھ نے گجرات کی ترقی میں بھرپور تعاون کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے یاد دلایا کہ منموہن سنگھ نے گجرات کو آگے بڑھانے میں اس وقت کے وزیر اعلیٰ مودی کا بھرپور ساتھ دیا تھا اور انہیں یہ امید ہے کہ وزیر اعظم مودی اب تلنگانہ کو ملک کا بڑا معاشی مرکز بنانے میں ان کا ساتھ دیں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی جو اپنی حاضر جوابی کے لیے جانے جاتے ہیں، انہوں نے بھی اعداد و شمار کا سہارا لیتے ہوئے تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کو یاد دلایا کہ موجودہ مرکز کی حکومت تلنگانہ کے ساتھ کتنا تعاون کر رہی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ریونت ریڈی نے منموہن سنگھ کے دور کا ذکر کیا، لیکن وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ مرکزی حکومت تلنگانہ کو اس سے کہیں زیادہ فنڈز دے رہی ہے جتنا اس وقت گجرات کو ملتے تھے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ انہوں نے تلنگانہ کو صرف اتنا ہی دیا
जितना उस वक्त गुजरात को मिलता था तो फिर उनकी हिमायत आधी ही रह जाती। वज़ीर आज़म ने कहा कि वो ये हरगिज़ नहीं चाहते कि कांग्रेस हुकूमत का नुकसान हो, इसीलिए गुजरात से ज़्यादा तेलंगाना को फंड्स दिए जा रहे हैं। इस जुमलेबाजी ने वहाँ मौजूद तमाम लोगों को मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया और ये पैगाम भी वाज़ेह हुआ कि रियासत और मरकज़ के दरमियान ताल्लुकात को सियासी इख्तलाफात से ऊपर उठकर और भी बेहतर बनाया जा सकता है। रेवंत रेड्डी ने जहां मरकज़ से मदद मांगी, वहीं पीएम मोदी ने भी वाज़ेह किया कि उनके दौर में फंड्स की तकसीम में कोई जानिबदारी नहीं बरती जाती। बाद में जनता, तीसरा दल। जिस दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने विकसित भारत घोषण पत्र निकाला, उसी दिन हम लोग ये तय किए, विकसित भारत के साथ जोड़ने के लिए हम तेलंगाना राइजिंग 2047 हम एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट निकाला। ये एक मेगा होते जा रहा है। ये देश को आगे तेजी गति से देश को आगे चलाने के लिए आज तेलंगाना में हाजिर हुआ है। इसीलिए हम लोग ये मंच से हम राजनीति बोलना नहीं चाहता है। 4 करोड़ तेलंगाना के जनता ये सोच रहा है कि आगे तेलंगाना तरक्की करना है। विकसित भारत 2047 में इस देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ये कहा 2047 तक भारत को $30 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने के लिए वो घोषित किया हुआ है। आज तेलंगाना राज्य ने 3% से कम जनता है इस देश में, मगर हम लोग 5% इस देश का जीडीपी जोड़ते जा रहा है। आगे हमारा सोच है, जिस दिन मोदी जी $30 ट्रिलियन जो सपना देख रहे हैं, उसमें 10% भागीदारी तेलंगाना बनना चाहता है। शेर हैदराबाद के नवाही इलाके बालापुर में एक नौजवान के कत्ल की वारदात पेश आई। मुकामी लोगों में खौफ व हरास फैल गया। ज़रा ने बताया कि बालापुर पुलिस स्टेशन हदूद के इलाके उस्मान नगर में एक नौजवान का इंतहाई बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। मकतूल की शिनाख्त आदित्य पांडे उर्फ बजरंग के तौर पर की गई है, जो कि इंदिरा नगर का रहने वाला है। उसकी नाश उस्मान नगर के सुनसान इलाके से बरामद हुई, जिसम पर तशद्दुद के निशानात पाए गए। वाक़े की इत्तला मिलते ही बालापुर पुलिस की एक टीम मौके पर पहुंची और मामले की हसासियत को देखते हुए आला हुकाम ने फौरन क्लोज टीम और डॉग स्क्वाड को तलब कर लिया। माहिरीन ने जायवक़ों से फिंगरप्रिंट्स और दीगर अहम शवाहिद इकट्ठा किए हैं। पुलिस ने इलाके में नस्ब सीसीटीवी फुटेज की भी जांच की है ताकि मुश्तबा अफराद की शिनाख्त की जा सके। अगरचे अभी तक कत्ल की वजूहात सामने नहीं आई हैं, लेकिन पुलिस का कहना है कि कत्ल पुरानी दुश्मनी की वजह से किया गया होगा। पुलिस मकतूल के करीबी दोस्तों से भी पूछ कर रही है। नौजवान के कत्ल के इस वाक़े ने उस्मान नगर और बालापुर के इलाकों में लोगों को खौफज़दा कर दिया है। मुकामी लोगों का कहना है कि इस तरह के वाक़यात अमन व अमान की सूरत हाल पर सवालिया निशान खड़े कर रहे हैं। पुलिस ने नाश को पोस्टमार्टम के लिए उस्मानिया अस्पताल मुंतकिल किया है और कातिलों की गिरफ्तारी के लिए खुसूसी टीमें तश्कील दी हैं। साबिक़ वज़ीर हरीश राव ने मेदक जिले के चेगुंटा मंडल में धान खरीदी मरकज का दौरा करते हुए किसानों से बातचीत की। कांग्रेस हुकूमत को किसान दुश्मन करार दिया। तेलंगाना में धान की खरीदारी के मामले पर बहस हो रही है। साबिक़ वज़ीर व बीआरएस के डिप्टी फ्लोर लीडर हरीश राव ने जिले मेदक के चेगुंटा मंडल में वाक़ कर्नल पल्ली के धान खरीदी मरकज का दौरा किया। उनके हमरा दुबाक के एमएलए कोत्ता प्रभाकर रेड्डी, साबिक़ एमएलए पद्मा देविंदर रेड्डी व दीगर भी मौजूद थे। बीआरएस कायदीन ने खुले आसमान तले पड़े धान के ढेरों और बारिश से भीगी हुई फसल का मुआयना किया। किसानों ने हरीश राव को बताया कि पिछले 25 दिनों से उनका अनाज वहीं पड़ा है। अनाज की खरीदारी में ताख़ीर हो रही है। हरीश राव ने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी को तनकीद का निशाना बनाया। सिविल सप्लाई कॉरपोरेशन की हालत पर भी संगीन सवालात उठाए। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि बदउनवानी की वजह से कॉरपोरेशन दिवालिया हो चुकी है और उसे
NPA قرار دے دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے بینک قرض دینے سے انکار کر رہے ہیں۔ ہریش راؤ نے حکومت سے فوراً دھان خریدنے کا مطالبہ کیا اور متنبہ کیا کہ اگر کسانوں کے مسائل حل نہیں کیے گئے تو بھارت راشٹریہ سمیتی کی جانب سے احتجاج کیا جائے گا۔ TRS کی سربراہ کے کویتا نے تلنگانہ تحریک کے کارکنان سے ملاقات کرتے ہوئے ان کے مطالبات کی تائید کی ہے اور موجودہ کانگریس حکومت کے خلاف ایک بڑے محاذ کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ شہر حیدرآباد میں TRS کی سربراہ کی کویتا نے تحریک تلنگانہ کے کارکنان سے ملاقات کی۔ اس ملاقات کے دوران کارکنان نے انہیں اپنے مسائل سے واقف کروایا۔ کویتا نے برسر اقتدار کانگریس حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے خبردار کیا کہ اگر انتخابات سے قبل کارکنوں سے کیے گئے وعدے پورے نہیں کیے گئے تو وہ شدید احتجاج کریں گی۔ کویتا نے کہا کہ وہ خود کارکنان کے ساتھ سڑکوں پر اتریں گی۔ سابق MLC نے ریاست میں تحریک تلنگانہ کی کارکنوں کی فلاح و بہبود کے لیے ایک نئے ماڈل کی بھی تجویز پیش کی۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ تلنگانہ حکومت جھارکھنڈ حکومت کی طرز پر تحریک کارکنان کے لیے خصوصی فلاحی پروگرام متعارف کروائے۔ کویتا کا کہنا تھا کہ کارکنان جنہوں نے ریاست کے حصول کے لیے قربانیاں دی ہیں انہیں نظر انداز کرنا سراسر ناانصافی ہے۔ سکندرآباد میں وزیر اعظم مودی کے قافلے کو روکنے کی کوشش، پولیس نے عام آدمی پارٹی کی خاتون کارکن کو حراست میں لے لیا۔ ذرائع نے بتایا کہ سکندرآباد علاقے میں ایک خاتون سماجی کارکن نے وزیر اعظم نریندر مودی کے قافلے کو روکنے کی کوشش کی۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب وزیر اعظم کا قافلہ بیگم پیٹ ایئرپورٹ سے HCA کی جانب روانہ ہو رہا تھا۔ وزیر اعظم نریندر مودی اپنی طے شدہ مصروفیات کے سلسلے میں بیگم پیٹ سے گزر رہے تھے کہ اچانک ایک خاتون جس کی شناخت عام آدمی پارٹی کی سرگرم کارکن کے طور پر کی گئی ہے، سیکیورٹی حصار توڑتے ہوئے قافلے کے راستے میں آنے کی کوشش کرنے لگی۔ خاتون کی اس اچانک حرکت نے سیکیورٹی اداروں اور پولیس کے ہوش اڑا دیے۔ وہاں موجود ڈیوٹی پر تعینات پولیس اہلکاروں نے فوراً کارروائی کرتے ہوئے خاتون کو روک دیا اور اسے حراست میں لے لیا۔ پولیس نے خاتون کو فوری طور پر قریبی پولیس اسٹیشن منتقل کیا۔ اس واقعے کے بعد بیگم پیٹ سے HCA کے پورے راستے پر پولیس کی اضافی نفری تعینات کر دی گئی ہے اور سیکیورٹی کو مزید سخت کر دیا گیا۔ تمل ناڈو کے چنئی میں اداکار جوزف وجے نے وزیر اعلیٰ کے طور پر حلف لیا۔ کانگریس کے سینئر قائد راہل گاندھی و دیگر نے حلف برداری تقریب میں شرکت کی۔ تمل ناڈو کی سیاست میں آج سے ایک نئے دور کا آغاز ہوا۔ تلپتی کے نام سے مشہور جوزف وجے نے چنئی میں ایک پروخار تقریب کے دوران ریاست کے نئے وزیر اعلیٰ کا حلف اٹھایا۔ اس موقع پر کانگریس کے صدر ملک ارجن کھرگے، لوک سبھا کے قائد حزب اختلاف راہل گاندھی، سینئر قائد KC وینوگوپال و دیگر نے شرکت کی۔ حلف اٹھانے کے فوراً بعد وزیر اعلیٰ جوزف وجے نے کانگریس کے اعلیٰ رہنماؤں کا شکریہ ادا کیا۔ دریں اثنا وزیر اعلیٰ جوزف وجے نے کانگریس کے سینئر قائدین کے ساتھ تصویر کشی بھی کی۔ سوشل میڈیا پر فی الحال ایک تصویر سب کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے جس میں نومنتخب وزیر اعلیٰ جوزف وجے اور راہل گاندھی نظر آ رہے ہیں۔ دونوں کی یہ سیلفی تمل ناڈو کی بدلتی ہوئی سیاست اور نوجوان قیادت کے اتحاد کی علامت سمجھی جا رہی ہے۔ منشیال کے ایک خانگی اسپتال میں محباتی زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ مریضوں کی بروقت دیگر مقام پر منتقلی نے ایک بڑے حادثے کو ٹال دیا۔ ذرائع نے بتایا کہ منشیال کے جنم بھومی نگر میں واقع ایک خانگی گیسٹرو انٹرولوجی اسپتال میں آج اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ عینی شاہدین کے مطابق آگ اسپتال کی ایک منزل سے شروع ہوئی اور دیکھتے ہی دیکھتے تیزی سے پھیل گئی۔ جیسے ہی آگ لگی، اسپتال کے عملے نے فوری طور پر الرٹ جاری کیا اور وہاں زیر علاج مریضوں کو بحفاظت باہر نکالنے کا کام شروع کیا گیا۔ قریبی رہائشیوں نے بھی امدادی کارروائیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ آتش زدگی کی اطلاع ملتے ہی محکمہ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں فوری طور پر موقع پر پہنچی اور آتش فروغ عملے نے اپنی جانیں جوکھم میں ڈال کر عمارت میں داخل ہو کر آگ پر قابو پایا۔ آگ پر قابو پانے کے لیے کئی فائر انجن استعمال کیے گئے۔ خوش قسمتی سے اس واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے اور نہ ہی کوئی
زخمی ہوا ہے، تاہم اسپتال کے قیمتی طبی آلات، فرنیچر اور ادویات کو نقصان پہنچا ہے۔ شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آگ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی ہوگی۔ مقامی پولیس نے بھی موقع پر پہنچ کر امدادی کارروائیوں میں حصہ لیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے چھان بین شروع کی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے حیدرآباد کے HICC میں منعقد ایک تقریب کے دوران 9,377 کروڑ روپے سے زائد مالیت کے مختلف ترقیاتی منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھا۔ کئی اہم منصوبے قوم کے نام وقف کیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی تلنگانہ کے دورے پر ہیں۔ انہوں نے آج حیدرآباد انٹرنیشنل کنونشن سینٹر یعنی HICC میں منعقد ایک تقریب کے دوران 9,377 کروڑ روپے سے زائد مالیت کے مختلف ترقیاتی منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھا۔ وزیر اعظم نے ورنگل میں واقع کاکتیہ میگا ٹیکسٹائل پارک کا افتتاح انجام دیا۔ آپ کو بتا دیں کہ تقریباً 1,700 کروڑ روپے کی لاگت سے تیار ہونے والا یہ پارک ملک کے سب سے بڑے ٹیکسٹائل ہب میں سے ایک ہے، جس سے نہ صرف برآمدات میں اضافہ ہوگا بلکہ ہزاروں نوجوانوں کے لیے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ سڑکوں کے نیٹ ورک کو مزید مضبوط بنانے کے لیے وزیر اعظم نے گڈے بالور سے محبوب نگر تک 4 لین ہائی وے کی تعمیر کا سنگ بنیاد رکھا۔ یہ منصوبہ حیدرآباد پنجی اکنامک کوریڈور کا حصہ ہے اور اس کی کل لاگت 3,175 کروڑ روپے سے زائد ہے۔ اتنا ہی نہیں، ریاست میں ریل رابطوں کو بہتر بنانے کے لیے قاضی پیٹ تا وجے واڑہ کے درمیان ملٹی ٹریکنگ کے کاموں کا بھی افتتاح کیا گیا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا کہ مرکز کی سب کا ساتھ سب کا وکاس پالیسی کے تحت تلنگانہ کی ترقی حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ منصوبے نہ صرف شہریوں کے لیے آسانی پیدا کریں گے بلکہ ریاست میں صنعتی انقلاب کی راہیں بھی ہموار کریں گے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور۔